اسلام آباد میں یہ خبریں گرم ہیں کہ وزیر اعظم کے متنازع پرنسپل سیکرٹری اعظم خان جلد ہی اپنا عہدہ چھوڑ کر امریکہ میں ورلڈ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا عہدہ سنبھال سکتے ہیں۔ بی بی سی کے لیے تحریر کردہ سینئر صحافی اعزاز سید کی ایک رپورٹ کے مطابق ورلڈ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے عہدے پر تعیناتی کے لیے حکومت پاکستان نے ورلڈ بینک کو چار ناموں پر مبنی جو سمری بھجوائی ہے اس میں ایک نام اعظم خان کا بھی ہے۔ تاہم اس عہدے پر تعیناتی کا حتمی فیصلہ ورلڈ بینک کے حکام ہی کریں گے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اقتدار کے ایوانوں میں یہ بات گردش کر رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بعض حلقے بھی اعظم خان سے ناخوش ہیں، جس سے وہ خود بھی آگاہ ہیں، اور شاید انہی کی خواہش پر ورلڈ بینک کی نوکری کے لیے ان کا نام بھی دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ حالیہ دنوں میں میڈیا پر یہ خبر بھی چلی کہ اعظم خان اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مابین ہاتھاپائی ہوئی ہے، تاہم حکومتی ترجمان اور خود شاہ محمود قریشی نے سختی سے اس خبر کی تردید کی ہے۔ سوال یہ ہے کہ وزیر اعظم کے انتہائی قریب ترین سمجھے جانے والے طاقتور پرنسپل سیکرٹری اعظم خان دراصل ہیں کون؟ جب سن 2018 میں تحریک انصاف اقتدار میں آئی تو عمران خان نے اعظم خان کو اپنا پرنسپل سیکرٹری مقرر کیا، جو ابھی تک اس عہدے پر برقرار ہیں۔ حالیہ دنوں گریڈ 22 کے اعظم خان خبروں میں کافی زیادہ زیر بحث رہے ہیں، خصوصاً جب جہانگیر ترین اور ڈاکٹر فردوس عاشق آبان نے اپنی اپنی فراغت کے بعد یہ الزامات لگائے کہ یہ سب اعظم خان کی وجہ سے ہوا جس نے انہیں کپتان سے دور کیا۔ ایک طرف جہانگیر ترین نے ایک ٹی وی انٹرویو میں اعظم خان کا نام لیتے ہوئے کہا کہ وہ میرے خلاف مسلسل سازشیں کر رہے ہیں، تو دوسری طرف فردوس عاشق آبان نے الزام عائد کیا کہ اعظم خان نے ان سے استعفیٰ لینے کے لیے ان کو دھمکیاں دی۔ اس سے پہلے جب اعظم خان کو پرنسپل سیکرٹری بنایا گیا تو وہ گریڈ 21 کے ملازم تھے اور کچھ سینئر بیوروکریٹس کی جانب سے ان پر تنقید بھی کی جاتی رہی، لیکن عمران خان کے ساتھ قربت کی وجہ سے اعظم خان ہی اس عہدے پر گزشتہ 3 سالوں سے فائز ہیں۔ بعد میں ان کو گریڈ 22 میں بھی ترقی مل گئی۔ اعظم خان کا تعلق خیبر پختونخوا کے ضلع مردان سے ہے اور وہ مردان کے خان خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ عوامی طور پر اگر دیکھا جائے تو پرنسپل سیکرٹری کا عہدہ ویسے بھی اہم ہوتا ہے کیونکہ وہ وزیر اعظم کو بیوروکریسی کے امور کے حوالے سے بریف بھی کرتے ہیں۔ تاہم اعظم خان میں چند خوبیاں ایسی ہیں جن کی بنیاد پر عمران خان ان کو پسند کرتے ہیں اور ان پر اپنے ساتھ پرانے تعلق کی بنیاد پر بھی اعتماد کرتے ہیں۔ یہ سن 2013 کی بات ہے، خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک وزیر اعلیٰ تھے اور سیکرٹری داخلہ اعظم خان کی مختلف امور پر ان سے ٹھن چکی تھی۔ روایت تو یہ ہے کہ صوبے میں تعینات سیکرٹری اپنی نوکری بالخصوص اہم تقرری بچانے کے لیے سر جھکاتے اور وزیر اعلیٰ کی ہاں میں ہاں ملا کر کام چلاتے ہیں، مگر یہ اعظم خان ٹیڑھے مزاج کے آدمی تھے، انہیں اپنے کام میں مداخلت پسند نہ تھی، جس پر انہوں نے وزیر اعلیٰ کے ساتھ کام کرنے سے دو ٹوک انکار کر دیا۔ سن 1990 میں سینٹرل سپیریئر سروسز کے امتحان میں ٹاپ کر کے ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ میں شمولیت اختیار کرنے والے اعظم خان کے ساتھ کام کرنے والے اہلکار بتاتے ہیں کہ وہ انتہائی متحرک، ذہین اور نتائج کی پرواہ نہ کرنے والے بے نیاز آدمی ہیں جو اپنا کام بخوبی جانتے ہیں۔ اعظم خان سی ایس ایس کے 17ویں کامن بیچ سے تعلق رکھتے ہیں اور خیبر پختونخوا کے معروف بنہار کالج ایبٹ آباد اور قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد جیسے ملک کے اعلیٰ تعلیمی اداروں میں زیر تعلیم رہے ہیں۔ اعظم خان کے ساتھ کام کرنے والے احسان غنی بتاتے ہیں کہ اعظم خان انتہائی متحرک، ذہین اور نتائج کی پرواہ نہ کرنے والے بے نیاز آدمی ہیں جو اپنا کام بخوبی جانتے ہیں۔ اعظم خان کے سیکرٹری داخلہ کے طور پر استعفے کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے پسند نہ کیا، لہٰذا انہیں کھڈے لائن تقرری کے طور پر سیکرٹری سیاحت تعینات کر دیا گیا۔ بیوروکریسی کی دنیا میں کھڈے لائن کی اصطلاح ایسی تقرری کے لیے استعمال کی جاتی ہے جہاں اختیارات ہوں نہ وسائل۔ اعظم خان کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج تھا، وہ کچھ عرصہ یہاں تعینات رہے، پھر انہیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری فاٹا جیسے مشکل عہدے پر تعینات کر دیا گیا اور وہاں کچھ عرصہ تعیناتی کے بعد انہیں دوبارہ سیکرٹری سیاحت خیبر پختونخوا لگا دیا گیا۔ اس بار سیکرٹری سیاحت تعیناتی کے دوران انہوں نے اپنے پہلے دور میں تیار کیے گئے منصوبوں کو نکالا اور ان پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ وہ مشرف دور میں پشاور میں ڈپٹی کمشنر اور اس سے قبل سوات سمیت صوبے کے دوسرے علاقوں میں مختلف حیثیتوں میں خدمات انجام دے چکے تھے، اس لیے ضلع کی سطح پر سیاحت کے فروغ کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات پر عمل درآمد کے طریقہ کار سے بھی خوب واقف تھے۔ اس لیے صوبے بھر میں ایک تحریک شروع ہو گئی، انہوں نے صوبے بھر میں میلے منعقد کروانے شروع کر دیے اور خصوصی طور پر نتھیا گلی کو سیاحت کے لیے پرکشش بنانے کے لیے بے پناہ اقدامات کیے۔ اسے قسمت کہیے یا کچھ اور کہ تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان گرمیوں میں وقت گزارنے کے لیے نتھیا گلی پہنچے تو انہوں نے علاقے میں لائی جانے والی مثبت تبدیلیاں دیکھی۔ معلوم کرنے پر انہیں بتایا گیا کہ یہ نئے سیکرٹری سیاحت اعظم خان کے اقدامات ہیں۔ عمران خان کی ہدایت پر اعظم خان انہیں ملے اور انہیں سیاحت کے فروغ کے لیے اپنے ایجنڈے سے آگاہ کیا۔ یہ ملاقات آئندہ آنے والے دنوں میں ہونے والی ایک گہری قربت کا ذریعہ بن گئی۔ یہی وجہ بنی کہ انہیں سیکرٹری سیاحت کے عہدے سے ہٹا کر ایڈیشنل چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا تعینات کر دیا گیا، جہاں وہ صوبے بھر کی بیوروکریسی کے امور کے لیے چیف سیکرٹری کی معاونت کرنے لگے۔ دوسری طرف مرکز میں مسلم لیگ نون کی حکومت کی بھی ان پر نظر تھی۔ وہاں فواد حسن فواد
انتخابات نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے، جن کی خواہش تھی کہ مرکز میں صرف پنجابی افسران کی بجائے باقی صوبوں کے اچھے افسروں کو بھی موقع دیا جائے۔ اسی تناظر میں انہوں نے وزیر اعظم نواز شریف کو چیئرمین سی ڈی اے کے لیے اعظم خان کا نام تجویز کیا۔ اس غرض سے انہوں نے اعظم خان کے نواز شریف سے ملاقات کا انتظام بھی کیا۔ اگست سن 2017 میں نواز شریف سے وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کے لیے اعظم خان کو خصوصی دعوت دی گئی۔ نواز شریف نے اعظم خان کا پرتپاق انداز میں استقبال کیا اور کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کیپیٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے امور چلائیں، آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ اس پر اعظم خان نے بخوشی یہ خدمات سر انجام دینے کا اندیا دیا اور وہ اس رسمی ملاقات کے بعد وزیر اعظم ہاؤس سے روانہ ہو گئے۔ فواد حسن فواد بتاتے ہیں کہ میرے پاس اعظم خان کے بارے میں موصول ہونے والی تمام اطلاعات مثبت تھیں اور یہی وجہ ہے کہ میں نے اس وقت اپنے ساتھی افسر قاسم نیاز کی مشاورت سے ان کا نام وزیر اعظم کو پیش کیا تھا۔ دوسری طرف کسی حوالے سے عمران خان کو بھی بھنک پڑ گئی کہ مسلم لیگ نون کی حکومت اعظم خان کو خیبر پختونخوا حکومت سے اچکنا چاہتی ہے۔ ان دنوں عمران خان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے مایوس تھے کیونکہ پرویز خٹک کے ساتھ دو چیف سیکرٹری محمد ارباب شہزاد اور امجد علی خان چل نہیں پائے تھے، جبکہ تیسرے چیف سیکرٹری عابد سعید کے بارے میں بھی اچھی اطلاعات موصول نہیں ہو رہی تھیں۔ عمران خان چیف سیکرٹری کے طور پر اپنے اعتماد کا افسر تعینات کرنا چاہتے تھے، انہیں علم تھا کہ اعظم خان اور پرویز خٹک میں باہمی اعتماد کا فقدان ہوگا اور وہ اسے اپنے حق میں استعمال کرنا چاہتے تھے تاکہ لاہور میں بیٹھ کر خیبر پختونخوا کو ریموٹ کنٹرول کیا جا سکے۔ موقع اچھا تھا، عمران خان نے فوری طور پر اعظم خان سے رابطہ کیا اور انہیں چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کی تقرری کی دعوت دیتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعلیٰ ان کے کام میں ہرگز مداخلت نہیں کریں گے۔ اعظم خان نے اس دعوت کو چیئرمین سی ڈی اے کی وزیر اعظم نواز شریف کی طرف سے کی گئی پیشکش پر ترجیح دی، یوں وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری سے پورے صوبے کے چیف سیکرٹری بن گئے اور ان کے کیریئر کے ایک نئے دور کا آغاز ہو گیا، جس کے بعد انہوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ اعظم خان ستمبر سن 2017 سے جون سن 2018 تک چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کے طور پر خدمات سر انجام دیتے رہے اور اس دوران صوبے کی ساری بیوروکریسی کو اس بات کا علم تھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک سے عملی طور پر زیادہ خود مختار اور با اختیار اعظم خان تھے، جن کے معاملات میں وزیر اعلیٰ کو بھی مداخلت کی اجازت نہیں تھی۔ یہ سب صرف اور صرف عمران خان کی سرپرستی کی وجہ سے ہی ممکن ہوا۔ ایسا نہیں کہ اتنی اہم تعیناتیوں کے دوران اعظم خان تنازعات کا شکار نہیں رہے۔ سیکرٹری سیاحت کے طور پر مالم جبا اسکینڈل میں ان کا نام شاہ سرخیوں میں رہا، جس پر نیب کی تحقیقات عرصہ دراز سے جاری ہیں مگر ابھی تک کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ سن 2018 کے عام انتخابات سے قبل بیوروکریسی کے اکاڑ پچاڑ کی گئی تو چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا اعظم خان کو مرکز میں سیفران ڈویژن کا سیکرٹری تعینات کر دیا گیا۔ انتخابات میں تحریک انصاف کی کامیابی کے بعد 18 اگست کو عمران خان نے وزیر اعظم کی حیثیت سے اپنا عہدہ سنبھالا تو اعظم خان ان کے پہلے پرنسپل سیکرٹری تعینات ہوئے اور ابھی تک اس عہدے پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے ساتھ کام کرتے ہوئے ان کا نام سابق وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کے ساتھ پاکستان ٹیلی ویژن کے معاملات پر باہمی اختلافات کی شکل میں سامنے آیا، تاہم فواد چودھری کے وزارت بدلنے کے بعد یہ معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بھی اعظم خان سے خوش نہیں ہے اور شاید اسی وجہ سے ان کا نام ورلڈ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے عہدے کے لیے تجویز کیا گیا ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔